مدھیہ پردیش کے مکھیہ منتری کی شپتھ لینے کے ایک گھنٹے کے اندر کمل ناتھ جی نے کسانوں کے ریڑھ معافی کا ایتیہاسک فیصلہ کر مدھیہ پردیش کے کسانوں کو جینے کا حق دیا ہے، اور کانگریس پارٹی نے جو اپنے 970 بندوؤں کے وچن پتر میں کسانوں کا قرض معافی کا راہل جی نے 6 جون 2018 کو منصور میں وعدہ کیا تھا اس کو نبھا کے یہ بتایا ہے۔ قرضہ معاف ہو گیا تو بہت آگے ہماری ترقی ہو جائے گی، بال بچے پل جائیں گے، ابھی تک بہت پریشان تھے ہر بات سے جنتا، چاروں طرف خوش ہے، ہر بات کو لے کے خوش ہے، اور ہم بھاو انتری سمرتھن مول پہ جو کانگریس نے وعدہ کیا وہ کرے گی، اور اسی میں کسان خوش ہے، وہ بھی چاہتا ہے کہ وہی ہو۔ دیکھیے بچن پتر میں لکھی ہوئی قرض معافی کی بات اور جاری کیا ہوا آدیش ہندی سمجھنے والا کوئی بھی ویکتی کسان دونوں کو پڑھا دیجئے، سچائی اجاگر ہو جائے گی۔ جے جوان جے کسان، جے جوان جے کسان، جے جوان جے کسان۔